أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هل يعين عبده. الأدب المفرد کے درس میں آج جو پہلا باب، پہلا عنوان ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان ایک سوال کی شکل میں متعین کیا ہے، اور سوال یہ ہے کہ هل يعين عبده، کیا آدمی اپنے غلام کی مدد کرے گا، اپنے غلام کی مدد کرے گا. اس باب اور اس عنوان کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے غلام یا نوکر کو کسی کام کا مکلف کرے، کوئی کام کرنے کے لیے کہے، تو اس کی مدد کرنا، اس غلام کی مدد کرنا درست ہے کہ نہیں ہے. اب یہ سوال کئی قسم کے جو ہے پہلو ہمارے سامنے واضح کرتا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ غلام کی یا نوکر کی مدد کرنا کیا آپ کی شان کے خلاف ہے، کسر شان ہے؟ آپ اپنے غلام کا کام کریں گے، جیسے بہت سارے لوگوں کا ایک ذہن ہوتا ہے کہ کام کرنے کے بھی درجات اور سطح ہوتی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کچھ کام چھوٹے ہیں، چھوٹے کام بڑے لوگوں کو نہیں کرنے چاہیے. لوگوں کی ذہن ہے، لوگوں کی سوچ ہے ایک، کہ جو لوگ بڑے ہوتے ہیں یا جو لوگ جو ہے اونچے مقام پر ہوتے ہیں کسی بھی حیثیت سے، علم میں بڑے یا پھر عہدے اور مرتبے میں بڑے یا پھر عمر میں بڑے، تو لوگ کہتے ہیں کہ ان کے لیے یہ کام چھوٹے ہیں، فلاں کام چھوٹے ہیں، یہ کام ان کو نہیں کرنے چاہیے. تو اسی پس منظر میں یہ سوال ہے کہ کیا اگر غلام کو کسی کام کے کرنے کا حکم دیتا ہے تو کیا اس کی مدد کرنا چاہیے، کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے؟ اس میں کوئی کسر شان والی بات ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے. دوسرا پہلو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی آدمی کو کام کرنے کا مکلف کریں، کام کرنے کے لیے کہیں، اور آپ اس کی مدد اگر نہیں کریں گے، اگر آپ اس کی مدد کریں گے یا نہیں کریں گے، دونوں ہی صورت میں اس کے کچھ اثرات ضرور مرتب ہوتے ہیں. اب آپ نے غلام کو یہ کام کرنے کے لیے کہا اور آپ خود اس کے مدد کرنے لگے، تو بعض اوقات لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ غلام یا نوکر وہ کام چور ہو جائے گا، آئندہ بھی ایک بار میں مدد کروں تو ہر بار وہ مدد کی توقع رکھے گا. ایک مرتبہ ہم نے کام دیا اور اس کی مدد بھی کر دی، تو اگلی بار بھی وہ امید رکھے گا کہ آپ مدد کریں گے، آپ ساتھ دیں گے. تو ایسا بہت سارے خیالات سماج میں نوکر یا خادم کی مدد کرنے سے متعلق لوگوں کے ذہن میں ہوتے ہیں، سماج میں عام ہوتے ہیں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب متعین کر کے کہ هل يعين عبده، کیا کوئی آدمی اپنے غلام کی مدد کرے گا، کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے، اسلام ہم کو کیا سکھاتا ہے اس سلسلے میں کہ آپ کا اگر کوئی غلام ہے تو کیا آپ غلام کی مدد کر سکتے ہیں، یا آپ کے پاس نوکر ہے، آپ کے پاس کام کرنے والا ہے، اسے آپ نے کوئی کام دیا ہے، کیا آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں؟ یہ باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے متعین کیا ہے. اور مسئلہ جو بتایا ہے اس میں دو حدیثوں کا تذکرہ کر کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا. میں دونوں حدیثیں پڑھ دیتا ہوں، پھر مسئلے کی وضاحت آپ کے سامنے کرتا ہوں. پہلی جو حدیث ہے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوع حدیث ہے. مرفوع حدیث یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا. لیکن یہاں جو سند امام بخاری نے نقل کی ہے، اس حدیث کی یہ سند ضعیف ہے. اس میں ایک راوی ہیں جن کا نام ہے سلام بن عمر، یہ مجہول راوی ہیں، یعنی ان کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے سچے تھے یا پھر یہ کہ کبھی جھوٹ بولا کرتے تھے، ان کے حالات کا پتہ نہیں چل سکا. ایسی روایت ضعیف شمار ہوتی ہے، تو یہ ضعیف روایت ہے. لیکن جو الفاظ اس حدیث میں آئے ہیں وہ دوسری روایتوں میں، یعنی دوسری سندوں سے، خود ہماری اپنی اس درس کے دوران پچھلے دروس میں یہ الفاظ گزر چکے ہیں، یعنی جو بات ہے وہ بات اللہ کے نبی کی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جس سند سے یہ روایت یہاں آئی ہے، یہ روایت ضعیف ہے.
تو بات چونکہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے اس لیے ہم اس کی بات کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا ارقاؤکم اخوانکم, تمہارے جو غلام ہیں لونڈیاں ہیں یہ تمہارے اپنے بھائی بہن ہیں, فاحسنوا الیہم, سب سے پہلے تو تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. غلام ہیں, غلام سمجھ کر جیسے جانور ہے میرا جانور میں جیسے چاہوں کروں, یہی سوچ انسانوں سے متعلق کہ میرا غلام ہے میں جیسا چاہے سلوک کروں یہ نہیں ہونا چاہیے. احسنوا, یہ ایک تو تمہارے وہ بھائی ہیں, ارقاؤکم اخوانکم, وہ تمہارے غلام ہیں لیکن تمہارے بھائی ہیں, فاحسنوا الیہم, پہلا حکم یہ ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرو, بہتر سلوک کرو. استعینوہم علی ما غلبکم واعینوہم علی ما غلبوا, کوئی کام تمہیں درپیش ہے جو تم کر رہے ہو اور وہ کام اتنا مشکل ہو رہا ہے یا تمہیں اس میں پریشانی ہو رہی ہے کہ وہ کام تم پر غالب آ رہا ہے, تو پھر ان سے مدد لو, اپنے غلاموں سے نوکر سے مدد لو. پہلے تو یہ معلوم ہوا کہ نوکر رکھنا غلام رکھنا اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو یہ عاجزی انکساری کے خلاف نہیں. بہت سارے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں نا کہ آدمی اگر نوکروں سے کام لیتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی غرور اور تکبر کی علامت ہے. اسلام نے یہ بتایا کہ نہیں, ایسا نہیں, آپ کے پاس کام ایسا ہے جس میں آپ کو مدد کی ضرورت ہے تو آپ نوکر سے یا غلام سے مدد لیں, اگر کام ایسا ہے جو آپ سے نہیں ہو پا رہا ہے یا آپ نہیں کر پا رہے ہیں بالکل آپ مدد لیں. لیکن ساتھ میں کہا وَأَعِينُوهُمْ عَلَى مَا غُلِبُوا, اگر تم نے کوئی ایسا کام ان کو دیا کہ جو کام کرتے ہوئے ان کو مشقت ہو رہی ہے وہ نہیں کر پا رہے ہیں تو پھر تم ان کی مدد کرو, تم ان کے مددگار بن جاؤ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ہمیں یہ سمجھایا بتلایا ہے کہ غلام کی مدد کرنی چاہیے, نہ اس میں کسر شان کی کوئی بات ہے, آپ کی شان کے خلاف بھی کوئی بات ہے, اور نہ ہی یہ اندیشہ جو آتا ہے کہ ہو سکتا ہے غلام بگڑ جائے گا, عادت خراب ہو جائے گی, وہ اندیشہ بھی نہیں ہے, بلکہ اس کے فائدے زیادہ ہیں. آپ دیکھیں ایک آدمی کو آپ نے نوکر رکھا, اجرت طے کی کہ اتنی اجرت دوں گا اور یہ کام کرنا ہے, اب اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کام بھی کرے اور اس کے برابر اجرت بھی لے, آپ نے طے کر دیا, یہ انصاف کی بات ہوئی, اس کو کہتے ہیں عدل, برابری کا معاملہ کیا, یہ متعین کام ہے متعین اجرت ہے. پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر آپ جو ہے فضل کا معاملہ کر سکتے ہیں. فضل کا معاملہ کیسا, جو کام پورا کا پورا اس کے سر آپ نے ڈال دیا تھا آپ اس میں پھر مدد بھی کرتے ہیں تو وہ آدمی خوش ہوتا ہے کہ کام کی اجرت پوری ملی ہے لیکن میرے کام میں خود مالک یا میرا ذمہ دار خود میرا معاون اور مددگار ہے. یہ جو ہے اس کے اپنے احساسات جو آپ سے متعلق ہوتے ہیں مالک سے متعلق ہوتے ہیں ان احساسات کو بہت ہی زیادہ اوپر اٹھاتا ہے اور وہ آدمی زیادہ اخلاص کے ساتھ اور زیادہ خیر خواہی کے جذبے کے ساتھ آپ کے ساتھ معاملہ کرتا ہے. تو غلاموں کے ساتھ معاملہ کرنے میں یہ فضل ہونا چاہیے کہ آپ طے شدہ کام ہے طے شدہ اجرت ہے اب اس کو کرنا ہی ہے یہ اجرت اگر چاہیے, لیکن آپ دو طرح سے غلام کے ساتھ عدل سے آگے بڑھ کر فضل کا معاملہ کر سکتے ہیں, یعنی برابری کے معاملے سے بڑھ کر احسان کے درجے میں معاملہ کر سکتے ہیں. وہ کیا ہے, پہلا کام مرحلہ تو یہ کہ آپ اس کے کام میں مدد کریں, آپ کام تو اسے دیا اسی کو کرنا ہے لیکن آپ تھوڑی مدد کریں, یہ آپ کی طرف سے فضل ہے یا آپ کی طرف سے بہتر سلوک ہے. اور دوسرا درجہ فضل کا یہ ہے کہ جو کام مکمل ہو جائے تو اجرت جو آپ نے دی وہ تو دی لیکن اس سے بڑھ کر کچھ دے دیا کریں. جیسے ہمارے ہاں ایک لفظ بہت رائج ہے اور بہت اچھا ہے اگر اسے صحیح جگہ پہ استعمال کیا جائے, لوگ کہتے ہیں چائے پانی کے لیے پیسہ دے دیتا ہوں, چائے پانی کے لیے پیسہ دیتا ہوں, یعنی تنخواہ تمہاری وہی ہے اجرت وہی ہے جو طے ہوئی وہ تو ہم نے دی تم کو, لیکن اس کے بعد مزید آپ کچھ روپیہ دے دیتے ہیں کہ اس سے تم جو ہے چائے پانی کر لو, یا یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہاں سے واپس جانے کا کرایہ لے لو. تو یہ جو چیز ہے فضل کا معاملہ, اس سے کام کرنے والے کو جو ہے ایک ہمت افزائی اس کی ہوتی ہے اور اگلی مرتبہ وہ آدمی آپ کے ساتھ بہتر معاملہ کرتا ہے. ایک ذاتی تجربے کی ایک بات بتاتے ہیں کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کہیں بھی جاتے ہیں کسی آدمی کو کام پہ رکھتے ہیں بلاتے ہیں, کوئی پلمبر ہے کوئی الیکٹریشن ہے کوئی فلاں ہے, تو ایک اجرت پہ معاملہ طے ہوتا ہے, آپ برابر کا پیسہ دے کر بھیجئے, اگلی بار آ بھی سکتا ہے نہیں بھی آ سکتا, وہ ہو سکتا ہے کسی اور جگہ کام رہے تو وہ آپ کے پاس معذرت کر کے وہاں چلا جائے, لیکن جو معاملہ اجرت پر برابری پر طے ہوتا ہے اس سے بڑھ کر آپ ذرا اور فضل کا معاملہ کرتے ہیں, کچھ روپیہ زیادہ دے دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں آپ کے کام سے خوش ہوں اس لیے میں کچھ زیادہ دے رہا ہوں, لے لو. یقین مانے اگلی مرتبہ آپ اگر ضرورت پڑنے پر بلائیں گے نا تو وہ
دوسری جگہ کام بھی ہوگا تو وقتی طور پر اسے مؤخر کر کے وہ آپ کے پاس آنے کی کوشش کرے گا, بہتر معاملہ کرے گا. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہی مسئلہ سمجھایا ہے کہ اگر تم اپنے غلام کی مدد کرتے ہو تو یہ مدد کرنا اچھا ہے. ہاں اس کے جو غلط اثرات ہو سکتے ہیں جو آدمی سوچتا ہے, ان کے مقابلے میں اس کے فائدے زیادہ ہیں. ان غلط اثرات کے تدارک کے لیے آپ کچھ اور سوچیں, لیکن اس کے ساتھ بہتر سلوک کی ہمیشہ کوشش کریں. یہ ہے اس باب کی یا اس عنوان کے تحت ذکر کی گئی پہلی حدیث. دوسری جو حدیث امام بخاری نے ذکر کی ہے یہ حدیث موقوف حدیث ہے. موقوف حدیث کا مطلب ہوتا ہے یہ صحابی کا قول ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں ہے, یہ صحابی کا قول ہے, صحابی کا فرمان ہے. اور یہ جو ایسا فرمان ہے یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات نقل کی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ نے کہا اعین العامل من عملی, کام کرنے والے کے کام میں مدد دیا کرو. آپ نے مکلف کیا, وہ کام کر رہا ہے تو کام کرنے میں آپ مدد کریں. بہت آسان چھوٹی چھوٹی چیزیں, کارپینٹر کو آپ نے کام دیا ہوا ہے, وہ گھر میں کام کر رہا ہے, آپ کہیں میں ذرا پکڑ لوں اس کو, تھوڑا سا سہارا ہاتھ سے دے دیا, یا آپ نے کہا یہ چیز اٹھا کے میں ادھر رکھ دوں, یا آپ کہیں وہاں سے میں لا کے دوں. چھوٹی موٹی چیزیں کچھ نہیں, آپ وہیں کھڑے ہیں کام کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو آپ اگر ہیں مدد کر سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتیں کریں, چھوٹی چھوٹی باتوں سے مدد کریں, یقین مانیں اس سے اس کے کام کرنے کی جو کیفیت ہوتی ہے, کام کرنے کی جو کوالٹی ہے وہ خود امپروو ہو جاتی, بہت زیادہ اس کے اندر سدھار آ جاتا ہے, اس کے اندر نکھار آ جاتا ہے, اس کے اندر اس کا دل لگ جاتا ہے کام میں, آپ کا کام اچھا ہوتا ہے. الٹیمیٹلی فائنلی آپ جا کر دیکھیں گے بالآخر آپ کا کام اچھا ہو جاتا ہے آپ کی اس کی مدد کرنے کی وجہ سے. تو کہا اعین العامل من عملی, کام کرنے والے کو اس کے کام میں مدد دو. فإن عامل اللہ لا يخیب, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو نوکر ہوتا ہے اسے ناکام اور نامراد ہونے نہیں دینا چاہیے. کیا مطلب ہے اس جملے کا کہ اللہ تعالیٰ کا نوکر اس کو ناکام ہونے نہیں دینا چاہیے, لا یخیب, اسے نامراد یا ناکام ہونے نہیں دینا چاہیے. اہل علم نے لکھا ہے اور بڑی اہم بات یہاں آتی ہے, کہا کہ اس حدیث سے اس ٹکڑے سے تو غلام کی فضیلت, خادم کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. فضیلت کیا ہے؟ کہا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں گھر کے نوکر کو اللہ کا نوکر کہا ہے, آپ کے خادم کو اللہ تعالیٰ کا خادم کہا ہے, عامل اللہ کہا. اور یہ بات حضرت ابو ہریرہ سے یہاں آئی ہے, لیکن یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آئی ہے دوسری ایک روایت میں, جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمال اللہ کہا, اللہ تعالیٰ کے نوکر کہا. کیا مطلب ہے اس کا؟ وہ کیسے اللہ کا نوکر, نوکری تو ہماری کر رہا ہے, خدمت تو ہماری کر رہا ہے, وہ اللہ کا نوکر کیسے ہوا؟ تو کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک غلام یا ایک نوکر اپنے مالک کا کام کر رہا ہے اور اپنے مالک کے کام کرنے میں وہ مخلص ہے اور وہ سمجھ رہا ہے کہ ایک امانت ہے میرے پاس, میرے مالک کا کام یا میں جس ذمہ دار کے ماتحت ہوں اس کا کام میرے پاس امانت ہے. اگر امانت سمجھ کر وہ اس کی مدد کر رہا ہے, اس کا کام اس کام کو کر رہا ہے, تو وہ کام ایک طرف تو مالک کی خدمت ہے, مالک کا کام ہے, اور دوسری طرف وہ امانت سمجھ کر کرنے کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی بھی کر رہا ہے. اس لیے کہ جو عہد و اقرار بندہ بندوں کے ساتھ کرتا ہے وہ بندوں کے ساتھ بھی معاملہ ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بھی اقرار ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھ سے ڈر کر میں سارے معاملات صحیح کر رہا ہوں. تو حدیث کے الفاظ کا مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی اخلاص کے ساتھ اپنی نوکری اپنی ذمہ داری نبھاتا ہے وہ ایک طرف تو نوکری کر رہا ہے, دوسری طرف وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی انجام دے رہا ہے. اور جب ایسا ہے تو وہ نوکر آپ کا میرا نوکر ہو کر بھی وہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کا نوکر ہے. اور یہ اگر معنی سمجھ میں آ رہا ہے تو پھر حضرت ابو ہریرہ کے اس جملے کا مطلب سمجھ میں آتا ہے کہ دیکھو جو آدمی, جو نوکر, جو غلام اخلاص کے ساتھ کام کرنے والا ہو تو ایسا ہی کام دو جو وہ کر سکے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نے اسے بڑا کام دے دیا جو نہیں کر سکتا, یا آپ نے اس کی مدد نہیں کی اور وہ ناکام ہو گیا, تو وہ صرف آپ کی خدمت کرنے میں ناکام نہیں ہوا, کہیں نہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو خدمت گزار بنا ہوا تو وہاں بھی وہ جو ہے ناکام ہو رہا ہے.
تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ تھوڑی کی سے آپ کی مدد سے اس کا کام پورا ہو جاتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بھی جو ہے پسندیدہ بن جاتا ہے. یہ زیادہ اچھا ہے کہ آپ تھوڑی سی بے توجہی کی وجہ سے وہ کام پورا نہ کر سکے. فَإِنَّ عَامِلَ اللَّهِ لَا يُخَيَّب, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے نوکر کو ناکام و نامراد ہونے نہیں دینا چاہیے. اس حدیث کو ایک تو مسئلہ جو عنوان سے متعلق ہے, باب سے متعلق ہے, وہ تو واضح ہے کہ نوکر کی مدد کرنی چاہیے, خادم کی مدد کرنی چاہیے, غلام کی مدد کرنی چاہیے. گھر کی اگر خادمہ ہے, وہ گھر میں کوئی کام کاج کر رہی ہے, تو گھر کی مالکہ جو بھی ہے وہ بیٹھ کر صرف تماشا نہ دیکھے, ہاتھ بٹا دیا کرے, کوئی چھوٹی موٹی چیز بنا دیا کرے, ہاتھ بٹا دیا کرے. ایک یہ, اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اس اعتبار سے اگر دیکھیں کہ کوئی غلام اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلص ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلص ہے, تو پھر ایسا غلام ہونا بھی کوئی بری بات نہیں ہے. میں ایک اہم نقطہ یہاں آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ انہی دروس کا سلسلہ جب چلا تھا, تو پچھلے دروس میں جب غلاموں کے مسائل شروع ہوئے تھے, تو میں نے یہ بات ذکر کی تھی تفصیل کے ساتھ کہ بہت سارے لوگ جو غیر مسلمین میں سے ہیں, اور بسا اوقات بعض مسلمان جو غیر مسلموں کی باتوں سے متاثر ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام میں یہ لونڈیوں اور غلاموں کا جو مسئلہ ہے, یہ تو انسانوں کی جو ہے توہین ہے, انسانوں کی بے عزتی ہے, انسانوں کی ناقدری ہے, انسان انسان کو غلام بنائے گا, یہ ساری باتیں بہت ساری کہتے ہیں. تو میں نے اس کی تفصیلی بات بتائی تھی آپ کے سامنے, تقریباً جو ہے مجھے یاد پڑتا ہے شاید جو ہے لگ بھگ پونے گھنٹے کے لگ بھگ جو ہے مکمل ایک ہم نے اس کا یہ کیا تھا, جس میں ہم نے دیکھا تھا کہ یہ لونڈی اور غلام کا مسئلہ کیا اسلام کی طرف سے ظلم ہے کیا. اسی سلسلے کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے, دیکھیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ آگے ایک باب ایک عنوان متعین کرنے والے ہیں, باب من احب ان یکون عبدا, ان کا بیان جنہوں نے یہ تمنا کی کہ میں غلام بن جاؤں. حالانکہ آدمی کو آزادی کی تمنا کرنی چاہیے, لیکن کچھ لوگوں نے غلام ہونے کی تمنا کی. کیوں تمنا کی؟ کہا غلام اس لیے تمنا کی کہ اگر غلام ہوتا ہے تو غلام خود کا مالک نہیں ہوتا, تو اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی. جیسے آپ آزاد آدمی ہیں, آپ کے والدین, آپ کے بیوی, آپ کے بچے, آپ کے متعلقین, بڑی ذمہ داریاں آپ پر ہوتی ہیں. غلام پر یہ ساری ذمہ داریاں نہیں ہوتی. غلام پر صرف ایک ذمہ داری ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ وہ اللہ کی بندگی کرے, اور ایک ذمہ داری ہوتی ہے اپنے مالک کی خدمت کرے, بس یہی دو کام. اور اگر وہ اپنے مالک کے ساتھ مخلص ہو جاتا ہے, تو اس کا صرف اپنے مالک کے ساتھ مخلص ہونے کا مطلب یہ ہوا اس نے دونوں کی دونوں ذمہ داریاں نبھا لی. اب ایک آدمی آزاد رہ کر ذمہ داریوں کو نہیں نبھائے, ناکام ہو جائے, اس سے تو اچھا غلام صحیح ایک ذمہ داری نبھا کر اپنی دونوں کی ذمہ داریاں نبھانے والا بن جائے اور اللہ کے پاس نجات پا جائے, تو یہ کتنی اچھی بات ہے. اسی لیے آئے گا باب, آئندہ باب امام بخاری نے متعین کیا کہ بعض اہل علم یہ تمنا کرتے تھے کہ ہم غلام ہی ہو جائیں تو اچھا ہے اتنی بڑی ذمہ داریوں کے مقابلے میں. بہرحال جو عنوان سے متعلق بات تھی وہ یہی تھی کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر یہاں نقل کیا ہے, جس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ غلام کی مدد کرنا, غلام کا تعاون کرنا, غلام کو سپورٹ کرنا, سہارا دینا, حالانکہ ضروری نہیں ہے آپ کے اوپر, آپ کا فرض نہیں, اس لیے کہ آپ نے جو کام رکھا ہے اس کے برابر اس کی اجرت یا برابر اس کا حق ادا کر رہے ہیں, تو اس کو خود کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ عدل سے, برابری کے معاملے سے آگے بڑھ کر فضل کا معاملہ کرتے ہیں, یعنی احسان کے درجے میں جا کے سلوک کرتے ہیں, یہ آپ کے لیے بہتر ہے, اس غلام کے لیے بہتر ہے, اور پورے سماج اور سوسائٹی کے لیے یہ بات بہت اچھی ہے. تو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو جو آداب سکھائے معاملات میں, ان معاملات میں سے ایک بڑا اہم ادب یہ بھی ہے کہ ہم اپنے ماتحتوں کو یا اپنے نوکر یا اپنے جو کمزور لوگ ہوتے ہیں ان کو کوئی ذمہ داری دیتے ہیں تو صرف ٹھاٹ کے ساتھ بیٹھ کر دیکھنے کے مزاج کے بجائے چھوٹی موٹی سے ہی ان کی مدد کر دیا کریں, ہاتھ بٹا دیا کریں. ہمارے ہاتھ بٹانے کی وجہ سے کام سدھرے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ کام کرنے والے کے دل میں اور جذبہ پیدا ہوگا, اور سدھار اور نکھار وہ کام میں لائے گا. آج کے درس میں ہم لوگ اتنی باتوں پہ بس کرتے ہیں انشاءاللہ. اگلے ہفتے انشاءاللہ اسی سے متعلق مزید جو مسائل ہیں وہ سنیں گے. واللہ تعالی اعلم, وسبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.